पहुंचे चाहे आप सुन रहे हैं इतने दिन से दर्स नवाकिद इस्लाम सुन रहे हैं ना, क्या आप समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे हैं? मुझे कैसे मालूम होगा? हाउ कैन आई नो? आपको मालूम मदरसे में पढ़ाते इम्तिहान लेते नहीं लेते? प्यारे ने सब सवाल किए नहीं किए? क्यों समझे नहीं? समझे मालूम होता है, समझा नहीं कैसे मालूम होगा कि तलबा और दुरुस्त में बैठने वालों ने आपका दर्स समझा है? एक ही रास्ता है, गैब तो उनको नहीं मालूम ना। अभी सामने बैठ के सुन रहे, सामने यहाँ है, ये सामने, ये सामने, ये सामने, ये लोग समझे क्या सामने या दूर? और वो जो देख रहे हैं सुन रहे हैं मुझसे तो नहीं पूछ सकते, छोड़ी को तो बहुत दूर है, लेकिन जो हमारे सामने है आप दर्स समझे। हमने एक आयत समझाई, एक हदीस समझाई, एक पॉइंट समझाया आपको, एक नाकल आपको समझाया कि भाई शरीयत से शरीयत पर अमल कर रहा है, प्यारे नबी सब शरीयत लेकर आए, दीन पर अमल कर रहा है लेकिन नफरत के साथ अमल कर रहा है, ये बात आपको समझ में आई क्या? आप जवाब देंगे तो मुझे मालूम होगा कि आपने समझा ही नहीं सकता। अब देखे इन्होंने एक जवाब दिया, कल नहीं थे ये नहीं समझे, ये समझ रहे जैसे इन्होंने क्या जवाब दिया? मिसाल भाई ने क्या किया, रसूल का एक तरीका है मिसाल सूरज गुरु होते इफ्तार करना, इसको आगे बढ़ा दिया कोई तो वो काफिर हो जाएगा, नहीं ये नहीं है। ये नहीं, क्या है हिसाब है? शरीयत पर अमल कर रहा है लेकिन कैसे कर रहा है? खुशी से नहीं, खुशी से नहीं, मोहब्बत से नहीं, नफरत से कर रहा है, बोझ से कर रहा है, नापसंदीदगी के साथ कर रहा है। वर्ड्स कोई भी बोल लिया, आंसर चाहिए, पॉइंट चाहिए, अमल कर रहा है लेकिन नफरत है उसको, पसंद नहीं उसकी चीज, ये ना पसंद करना शरीयत ना पसंदी कराहियत, ये है सच है। वलो अमल भी अगर शे अमल कर रहा है, अमल कर रहा है, नमाज पढ़ रहा है, बताया वही गरबा कहते हैं, यानी नमाज पढ़ने वाला भी काफिर हो सकता है। एक जुमला और मैंने लिखा है शरण, अगर वो नफरत से पढ़े तो पढ़ रहा, पढ़ने वाला कैसे काफिर हो गया? नमाज पढ़ने वाला काफिर होगा, नमाज पढ़ने वाला इस्लाम से, इस्लाम में तो नमाज है, पढ़ रहा लेकिन कैसे पढ़ रहा? नफरत के साथ पढ़ रहा, कैसे पढ़ रहा? नफरत के साथ पढ़ रहा है, ऐसी सूरत में वो भी काफिर हो जाएगा क्योंकि उसको बुग्ज है, उसको नफरत है अल्लाह के नबी मोहम्मद, अल्लाह के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई शरीयत से। समझ में बात, इसके चार पांच मिसाले थी, दाढ़ी रखा ठीक, लेकिन रोजा रखा हुआ लेकिन खुशी से नहीं, नापसंदगी से। इसकी मैंने दलील दी थी और वो है अल्लाह ताला की कुरान में, अल्लाह ताला के कलाम से आयत मैंने पढ़ी थी, कुल कह दीजिए अबिल्लाह व आयातिही व रसूलिही कुंतुम तस्तहज़िऊन ला तअ'तज़िरु قد كفرتم بعد ايمانكم کیا نہیں ہم کون سا پڑھ رہے ہیں تو ہو گیا اس کے بعد جو پانچواں ہم نے پڑھا تھا مذاق اڑانا یہاں رکی تھی نا بات دین کا مذاق اڑانا وہ بغض رکھنا الگ ہے مذاق اڑانا ٹھیک ہے چھٹی چیز ہے سکسٹھ فائیو ہو گیا سکسٹھ چیز کیا ہے جو دائرہ اسلام سے خارج کر دے दीन का मजाक उड़ा। ये सवाल पूछना भूल गया, पांच सिक्स पढ़े थे ना कल, स्टार्ट किए थे ना, दीन का मजाक, उसकी दलील में नहीं आए दीन का, पूरे दीन का मजाक या एक दीन के किसी चीज के, पूरे इस्लाम, इस्लाम कोई मजहब है नहीं, हजार इस्लाम मजहब है, ये दीन मुसलमान है, उन्हें दीन का मजाक उड़ा एक, या दीन की किसी चीज का मजाक उड़ा। दीन में बहुत सारी चीजें हैं, दीन में दाढ़ी है, दीन में ये है, ये दाढ़ी का दीन है, दीन में दाढ़ी है, दाढ़ी का दीन है, दीन में दाढ़ी, समझ में आ रहा है? उसका मजाक उड़ा रहा है, पर्दे का मजाक उड़ा रहा है, रोजे का मजाक उड़ाना, जब से मजाक समझ में आता, सुन मजाक करो ना, खाली में हंसना, ठट्टा मारना, फर्क उर्दू में कई वर्ड्स सुन रहे, हंसना इस्तेहजा, हंसना ठट्टा मजाक, जिंदगी करना, ठीक है, मजाक आम लफ्ज एक मजाक है, काफी है, ये भी दायरे इस्लाम से खारिज करने वाला है। दलील कुरान की आयत अल्लाह ने फरमाया कुल कह दीजिए अबिल्लाह व आयातिही व रसूलिही, क्या अल्लाह
اور اس کی آیتیں اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون تم تستہزئون مذاق کر رہے ہو ان کا اللہ کا مذاق کر رہے ہو تو اللہ کی آیتوں کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق کر رہے ہو لا تعتذروا بہانہ مت کرو کوئی بہانے مت کرو عذر مت پیش کرو قد کفرتم تم کافر ہو گئے ہو بعد ایمانکم اپنے ایمان کے بعد اپنے ایمان کے بعد تم کیا ہو گئے ہو کافر ہو یہ آیت اس کا شان رسول بتا رہا تھا نا یہ رکی تھی بات یہ ایک سوال کرنا تھا بھول گیا میں تھا کہ کتنا یاد رکھ رہے ہیں تو معلوم ہوتا یہاں بات ہوگی یہ شان رسول اس کا کیا ہے یہ آیت اتری کچھ لوگوں کے بارے میں جنہوں نے غزوہ تبوک کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کا اور کے ساتھیوں کا مذاق اڑایا کیا کہا تھا ہم لوگوں نے سنا دیکھیں کیا کہا تھا ہم مذاق سے کہا تھا لیکن کیا کہا تھا ان لوگوں نے کہا تھا ما رأینا مثل قرائنا هؤلاء ارغب بطونا ولا اكذب لسانا ولا اجبن عند اللقاء يعنون الرسول صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب انہوں نے کیا کہا تھا ہم نے دیکھیں کیا کہا جملہ ہم نے اپنے قاریوں سے بڑھ کر ہم نے اپنے قاریوں سے بڑھ کر پیٹ کی خواہش کرنے والے اور جھوٹی زبان والے اور دشمن کے سامنے بزدل کسی کو نہیں دیکھا یہ جملہ مراد ان کی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ ساتھ تھے غزوہ تبوک کے موقع پر منافقوں نے بات کیا کہا تھا تین جنوں نے کہا ہم نے ایک سے زیادہ پیٹ والے بولتے ارغب ہوتا ہے کھانے کی خواہش رکھنے والے زیادہ سمجھ میں آ رہا زیادہ پیٹ کی کھانے کی خواہش رکھنے والے زیادہ جھوٹے ہوتے اور زیادہ بزدل دشمن کے سامنے بزدل ایسے ہم نے کسی کو نہیں دیکھا یہ ان کے اندر یہ تین صفات ہے ایسے انہوں نے کہا مذاق سے کیا کہا جیسے عام اردو میں کھانے کو مرنے والے جھوٹ بولنے والے اور بزدل آیت اتری اچھا یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا اثر ہوا کیا آیت اتر سے پہلے یہ ان لوگوں نے کہا تو صحابہ کیا کیے یہ بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بولے کہ کچھ لوگ ہمارے بارے میں ایسی بات کر رہے ہیں حسرے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جب خبر پہنچی آیت اتری اللہ نے آیت اتر یہ ہے وہ لوگ دوڑتے ہوئے گئے وہ لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مذاق کر رہے تھے اور انہوں نے کیا کہا اللہ کے نبی آپ جانتے ہیں کہ جب سفر ہوتا ہے رات میں بیٹھتے ہیں سفر سے واپسی میں سفر تھا تبوک مدینہ سے گئے تھے لڑنے کے غزوہ تبوک واپسی میں کیا تھا پڑاؤ ڈالتے ہیں رکتے ہیں نا بھائی کنٹینیو نہیں کرتے کہیں رکتے ہیں نا جیسے آج کل دھابوں پہ رکتے ہیں چائے پیتے تھوڑا پھر آتے ہیں تھوڑا رکتے تھوڑا بعد رات کا ٹائم ہے آرام کر لیتے رکتے پھر اپنے جرنی کو اپنے سفر کو کنٹینیو کرتے ایسا ہم بیٹھے ہوئے تھے رات میں ہم لوگ آپس میں تو رات میں جیسے بیٹھ کے باتیں کرتے نا تو باتوں میں ہم نے یہ کہا تھا ایسے بولے کیا بولے باتوں میں بات نکلی جیسے رات میں لوگ بیٹھتے ہیں سفر کے دوران تھکے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں آپس میں ہنستے تھوڑا تھکاوٹ دور کرتے اپنی تھوڑا مذاق کر لیتے ایک دوسرے سے ایسا مذاق میں ہم نے کہا ہے ہم نے دل سے نہیں کہا اللہ کے رسول سے ہم نے مذاق میں ایسے کہا آیت اتری کیا مذاق اللہ اس کے رسول سے کر رہا ہے اس کی نشانی پر کر رہا ہوں تم کافر ہو چکے ہو اپنے ایمان کو لا تعتذروا اب بہانے مت کرو کہ رات تھا وہ بیٹھے تھے وہ باتوں میں بات نکلی ہنسی مذاق میں ہم نے کہا تھا نہیں مذاق کے لیے کیا یہ چیزیں رہ گئی ہیں قد کفرتم تم کافر ہو چکے اتنی بڑی یہ واقعہ ہوا ان لوگوں نے ہنسی مذاق میں جیسے بیٹھ کے گفتگو ہوتی ہے نا بھائی بیٹھ کے جیسے چائے پی رہے ہیں حلیم کھا سکتے ہیں بولیے بھائی حلیم بول رہا ہوں حلیم کھا سکتے کیا حلیم بول رہا ہوں بول سکتے ہیں استاد مہینہ کو بٹھاؤ باقی کے نواب کو اپنا پڑھاؤ کون بولے اپنا پڑھا یہ بہتر ہے میں بھی فائدہ اٹھاؤں
حلیم کیوں نہیں بول سکتے معلوم ہونا رب ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کو اللہ نے حلیم کہا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے کو کہا کہ ہم نے جو ہے ان کو ایک بدبار حلیم بیٹا دیا ہے, انہوں نے حلیم کہا بیٹے. چلیے تو حلیم بیٹھ رہے ایسے سمجھ میں آ رہا, تو ہنسی گزار میں باتیں کر دیں اور وہ کہا ہے سب سے کہاں ہے میں نظر نہیں آ رہا بھوتے ہوں سے, اب تو ایک پارٹی ضروری ہے بھائی. ہنسی میں باتیں کچھ صحیح بھی ہوتی ہیں مذاق بھی ہوتا, تو مذاق دین کا کیا گیا دائرہ اسلام سے خارج ہوا, لہٰذا اپنی زبان پر کنٹرول رکھیں. ایک آدمی دین پر نہیں ہے ایک پرابلم, ایک آدمی دین پر ہے اس پر اثر رہا ہے. یہ ہونا کیا چاہیے, دین کس کے لیے ہے؟ دین کچھ لوگوں کے لیے ہے نا, کچھ لوگ عمل کرنا باقی کے لوگ چھوڑ دینا, ایسا ہے نا, سب کے لیے دین سب کے لیے ہے, سب کے لیے ہے. آپ بھی عمل کر رہے ہو میں بھی عمل کر رہا ہوں, اگر آپ عمل کر رہے ہو میں نے کر رہا ہوں اور میں ہنس رہا ہوں آپ پر, یہ کیا ہے؟ سمجھ میں آ رہی ہے؟ ساتھ اللہ کا دین کا شریعت کا. اچھا کیوں ہے ان لوگوں نے جو اللہ کو نہیں کہا تھا ان لوگوں کے بارے میں؟ کیونکہ ان کا جو عمل تھا یہ ایمان والے تھے, ان کی مراد تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ. ان سے زیادہ ہم نے گزرے کسی کو نہیں دیکھا, ان سے زیادہ جو ہے جھوٹے ہم نے کسی کو نہیں دیکھا, اس سے زیادہ کھانے والے ہم نے نہیں دیکھا. دین کا مزاق اللہ کا مزاق ہے یا نہیں ہے؟ کیونکہ دین کس کا ہے؟ یہ داڑھی کا حکم کس نے دیا ہے؟ یہ نماز کا, یہ روزے کا حکم کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا. تو اللہ کے حکم پر عمل کر رہے ہیں, آپ اس عمل پر مذاق اڑا رہے تو یہ بات اوپر تک جاتی ہے. لہذا یہ چیز بھی دائرہ اسلام سے خارج کرنے والی, افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے. کتنے لوگ مذاق میں کیا کیا بول دیتے ہیں. اچھا مذاق میں کچھ بھی نہیں بول سکتے آپ, مذاق میں سچ بولنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جھوٹ بوڑھی جنت میں لے جائے گی, مذاق کیا رسول صاحب, مذاق میں سچ بولے جھوٹ بولے بوڑھی عورت جنت میں جائے گی نہیں جائے, کیا مطلب؟ جوان ہو کے جائے گی بھائی, کیا جائے گی؟ اللہ اس کو جوان کر کے داخل کرے گا, ہے نا؟ یہ ہے مذاق جھوٹ تھا سے کیا. ایسے بہت سارے مذاق ہیں نبی اسلام, لیکن سچ تو ہم مذاق میں بھی چھوٹے بول سکتے. ارے چھپ بولا ہوئے میں چھپ چھپ بولا ہوں مذاق میں جھوٹ, ایک دین کا مذاق میں جھوٹ, وہ بھی غلط. دین کا مذاق بنانا شریعت کا ادب کرنا ہی نہیں, احترام داڑھی کا احترام, پردے کا احترام, روزے کا احترام, ارے دوسرے کرتے بھی احترام, ہم تو اہل ایمان ہیں, دوسرے لوگ کرتے. آپ روزے سے ہیں بولتے بالوں میں نہیں کھاتے, سوری سوری آپ کے سامنے بولے ارے آپ وہ کا بوڑھا ہے ڈیڑھ, آپ روزے سے ہیں سوری بولے. دوسرے لوگ جو اہل ایمان نہیں گمارو, چیز شریعت ہے دین ہے, اس کا احترام ضروری ہے, واجب ہے, شریعت کا احترام واجب ہے. اب اس کا مذاق اڑانا یہ بھی دائرہ اسلام سے خواہش ہے. لہٰذا کبھی دین کا مذاق مت اڑائیں, شریعت کا مذاق مت اڑائیں, کیونکہ دین کو اللہ نے نازل کیا ہے. یہ حکم جس پر یہ بھائی عمل کر رہا ہے, یہ روزہ رکھا ہوا ہے, یہ اللہ کا حکم ہے. آپ کو باپ کی نزاکت کو وہ دیکھیں, یہ باپ کی نزاکت پر غور کریں. یہ جو عمل کر رہے ہیں, یہ روزہ رکھ رہے ہیں, یہ نماز پڑھ رہے ہیں, یہ پردہ کر رہے ہیں, یہ صدقہ لے رہے ہیں, یہ اعتکاف کر رہے ہیں, یہ منا کر رہے ہیں, یہ دین پر عمل کر رہے ہیں, یہ اللہ کی احکام پر عمل ہو رہا ہے. لہٰذا آپ مذاق کیسے مارے گا؟ مذاق نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے مذاق کرو دین کا نہیں, دوسری اپنے دوست سے مذاق کیجیے, لیکن وہ مذاق سچ پر مبنی ہونا چاہیے اور اس کا تعلق دین سے نہ ہونا چاہیے, اس کا تعلق دین سے نہیں ہونا چاہیے. دین کا مذاق اڑائیں گے تو اس سب یہ چیز شریعت سے کر لیں گے. آپ دیکھیے واقعہ سبحان اللہ, انہوں نے آیا بہانے کیے لیکن ان کے بہانے قبول نہیں کیے گئے. لوگ آئے گئے, ہم نے وہاں مذاق سے کہا تھا, ہنسی مذاق سے بات ہو گئی تھی, بیٹھے ہوئے تھے سب, لا تعتذروا آئے تھے, اب کوئی بہانہ مت کرو, مذاق کر لیا تم نے اب بہانے مت کرو, کفرتم بعد ایمانکم, تم ایمان کے بعد کافر ہو چکے. اسی طرح اس میں ہم لوگوں کو بھی شامل کیا بدرجہ اولا, جو گالی دیتے ہیں, مذاق تو مذاق ہے, مذاق سے جب کافر ہوتا گالی دیا اللہ کو یا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یا دین کو, گالی دے کوئی اگر اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے, وہ بھی
کے استہزاء ہوا تھا دیر کی اس نے کم تر سمجھا، اسی صورت میں جو ہے وہ بھی دائرہ اسلام سے خارج ہوا۔ مذاق میں کیا ہوتی ہے چیز معلوم ہے، مذاق کس چیز کو اڑایا جاتا ہے معلوم ہے، کسی چیز کو کم سمجھا جاتا ہے، ہماری نظر میں اس کی اس کا مقام نہیں ہے، اس چیز کا مرتبہ نہیں ہے، اس کو جس کو ہم اگنور کرنا، لائٹ لینا، وہ ہے نا ورڈس لائٹ لے کے مذاق اڑا پڑا اور ہم لوگ آگے جاری ہوئی ہیں، اس کی حیثیت نہیں ہمارے پاس، اس کو ہم کم سمجھ رہے، کم تر جان رہے، حقیر سمجھ رہے، اور وہ چیز دل ہے، دل کو حقیر سمجھنا ہے، دل کو کم تر جاننا ہے، یہ اصل حقارت ہے۔ وہاں پر مذاق اڑا، بے مذاق کیوں اڑا؟ مذاق پاپا کا مذاق کرتے ہیں، آفیسر کا مذاق کرتے ہیں، بولیے بڑے کا جیسے فائدہ ہو رہا مذاق اڑا، کسی کا مقام ہے، آپ کسی کی بہت عزت کرتے ہیں، سمجھے بہت عزت کرتے ہیں، سوال رہا ہے کبھی مذاق کرتے ہیں، ان کو بڑھے ہوئے لو، بڑے ہوئے لو، بہت احترام کرتا ہے بچہ اپنی امی کا، ادب سے بات کرتا، اخلاق سے بات کرتا، کبھی بڑھی بولتا اماں کو، کبھی ہنستا اماں پہ، کوئی ہنسے تو برداشت نہیں کر سکتا ہوں، مارتا پھڑے تو امی ہے بھائی، آپ کو معلوم میری لائف میں سب سے زیادہ میں ماں سے، ماں کا ادب کرتا ہوں، احترام کرتا ہوں، یہ بات علماء کا ادب اور احترام کرتے ہیں، نہیں سننا چاہتا ایک لفظ نہیں کرتا، تو علماء ہے، علماء کی قدر کرنی ہے، یہ تو خیر الگ موضوع ہے، وہ بھی دین میں شامل کیا علماء نے، اس کہ اس میں تفصیل ہے، اگر عالم کا مذاق اڑائے تو دیکھا جائے گا اس کو، کیا اس کو معلوم ہے کہ ان کی قدر کیا ہے وغیرہ، یہ تو دین کا مذاق، شریعت کا مذاق، دل لگی یہ تحقیر ہے، تنقص ہے، گرانا ہے، اور دین کو گرایا نہیں جا سکتا، اسلام کیا ہے، وہ اسلام سب سے اوپر ہے، نیچے نہیں رہتا اسلام، تو آپ اسلام کا، اسلام کی کسی چیز کا مذاق نہیں اڑایا جا سکتا ہے، متوہ متوہ کے بلا استعمال کیے جاتے ہیں بس، تو بہرحال ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا بہت ضروری ہے، اس چیز کو آپ غور سے سمجھیں، اور اگر ماضی میں ہوا ہے تو سچے دل سے توبہ کریں، اور آئندہ کبھی جو ہے کسی دین پر عمل کرنے والے، کسی دینی عمل، شریعت کا عمل، اللہ کے حکم پر عمل، اس کا کبھی کھٹا مذاق استحضاء نہ کریں، اللہ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد ساتویں چیز ہم نے بتائی تھی جو دائرہ اسلام سے انسان کو خارج کر دیتی ہے، وہ ہے جادو۔ کیا ہے جادو؟ جادو جو بھی بولتے ہیں، جادو معلوم ہے، جادو، تو جادو بھی بہت خطرناک کفری عمل ہے، جس سے انسان دائرہ اسلام سے کیا ہو جاتا ہے، خارج ہو جاتا ہے۔ سحر اصل عربی زبان میں ما خفی ہے، چھپی ہوئی چیز کوئی ہو، عربی لینگویج میں چھپی ہوئی چیز کو کہتے ہیں، تو سحر کو سحر کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ جادو جو کیا جاتا ہے وہ چھپ کر کیا جاتا ہے، اوپنلی نہیں ہوتا ہے، اسی لیے اس کو کیا کہتے ہیں، وہ کفر ہے۔ اب جادو میں کیا ہوتا ہے، پہلے اس کی دلیل سنیے، قرآن کی سورہ بقرہ کی آیتیں ہیں ہاروت اور ماروت، یہ اترے، ٹھیک ہے، ان کے بارے میں آتا ہے وما يعلمان من احد، جادو سکھاتے تھے لوگوں کو، لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، آزمائش تھا، کتنا تھا، وما يعلمان، اس کی دلیل کے جادو کو پر ہے آیت، وما يعلمان من احد حتى يقول انما نحن فتنه فلا تكفر، وہ جب کسی کو سکھا دے تو کہتے سنو آزمائش ہے، یہ تمہاری آزمائش ہے، تم کافر مت بنو، سیکھ کر جادو، جادو کر کے تم کافر مت بنو، فلا تکفر، رعایت اس بات کی دلیل ہے کہ یہ کفر ہے۔ جادو میں ہوتا کیا ہے، ایک بڑی قسم جادو کی کیا ہے، شیطان یا جن کی مدد لی جاتی ہے، شیطان جن الگ الگ ہے، ایک ہی ہے، آدم علیہ السلام کو جس نے بہکایا موت ہو، شیطان کا سردار تھا، شیطان تھا، اللہ اس کو کہہ رہا ہے کانا من الجن ففسق عن امر ربی، وہ جنوں میں سے تھا، اپنے رب کی نافرمانی کی، شیاطین بھی جن ہی کی قسم، جن میں اچھے بھی ہوتے ہیں، برے، جو برے ہیں ان کا نام شیطان، جن اچھا بھی ہو سکتا ہے، صحیح ہے،
قرآن سنتا جی ایمان لائے جی جی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے قرآن کی تلاوت کر رہے تھے جنوں کا قافلہ گزرا بھئی میں سن رہا ہے قرآن میں سورہ جن میں ہے کہ ایک نفر ایک جماعت ان کی جو مسافر تھے وہ جا رہے تھے انہوں نے جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک سے کلام اللہ کو سنا تو وہ بیٹھے سنے آئے نبی بات ایمان لے گئے اور دائی بن کر چلے گئے اپنے قوم دائی بن کر تو جن بھی مان لائے سنے تو یہ جن اچھے ہیں برے اچھے ہیں بھائی اچھا اللہ دونوں کو وما خلق تو جن و انسا جن انس دونوں مکلف ہیں جیسے انسانوں سے پوچھ ہوگی حساب ہوگا نا ایک مخلوق ہے نا بیوی بچے اما بابا بھائی بہن سب ہے نا خاندان قبیلہ ایسے بھی ان کا ان کی ایک دنیا ہے کیا کہیں گے پالو اسی میں تارے دیئے مخلوق کو بھی ذرا چیک کرو تو کہاں ہے کیا ہے اتنا پڑھے تو آتا کرتے ہو کہ بیٹھ کے پڑھتے رہا دیکھا پاتا ہے وہ پڑھو جس سے عذاب نہ آئے ایسے پڑھو جس سے عذاب نہ آئے وہ مت پڑھو جس سے جن آئے سمجھ میں آ رہا چلی جنوں کی تلاش کرنا تحقیق کرنا والوں کو رہتا ہے تلاش کیا کرنا معلوم جنت میں کیسے جاؤ نیک عمل کیسے کرنا کیسے اس کو طرح علماء کہاں ہیں علم کہاں ہیں اس کو علم تلاش علم کو تلاش کرنا جنوں کو تلاش نہیں کرنا ٹھیک ہے تو جن بھی ایک مخلوق ہے وہ بھی مکلف ہیں تو ان میں سے جو برے ہوتے ہیں وہ شیطان جادو میں شیطانوں کی ہیلپ لی جاتی ہے مدد برے جن بد جن شیطان جادو کرنے والا شیطان دونوں میں ایگریمنٹ ہوتا کانٹیکٹ انہیں بولتا میرے کو تم چاہیے مٹا کمانا ہے چھاپنا ہے مٹا ٹھیک ہے میں کام کروں لیکن میری بات سنے تو میری کنڈیشن میری بات سنے تو میں کام کروں کیا بات یہ کام کر شرکیہ کفریہ کام کروا تھا خیر اللہ کے نام پہ ذبح کرو فلاں جگہ جاؤ میرا نام لے کے ذبح کرو قرآن کو جو ہے پھاڑو پھینکو ٹوائلٹ میں سب کھلا گندے گندے کام شرکیہ کام کفریہ کام کروا تھا اس کے بعد بولتا ہوں میں تمہارا خادم ہوں بولو کیا کرو یہ پوسیبل ہے کہ نہیں بات سمجھ میں اس لیے ابھی ایک آدمی بولتا ہوں بھائی ذرا مشہور ہے تم لوگ ڈرتے کس اب لوگ ہم ایسے لوگوں کے پاس جاتے ہیں جن سے لوگ ڈرتے ہیں بیوی نہیں سن رہی تو ڈرانا ہے تو جاتے ہیں بھائی بھائی ڈر رہا ہے آگے والا کہا ہے وہ ڈرانا ہے ایک بات سمجھ سننا بچہ نہیں ڈر رہا پہلے کیا تھا علماء کے پاس لے کرتے تھے علماء قرآن کی سے سمجھاتے تھے ہمارے پاس نہیں علماء نہیں بھائی لوگ ہونا ہمارا بڑے بھائی بھائی سمجھتے ہیں بھائیوں کے پاس جاتے ہیں ڈرائے کو ڈر جاتا ہے اچھا کوئی مسئلہ ہو گیا کہاں جانا بھائی دیکھو بھائی مسئلہ ہاں کیا ہوا بیٹھو ادھر لوگ آ گئے ادھر آؤ تم بھی آئے تم آ گیا بیٹھو کیا ہے دیکھو مال کے معاملے میں جھگڑا ہے بھائی ذرا پھر وہاں بول رہے ہیں پیسے جو ہے وہ زمین جائیداد کا مسئلہ ہے بھائی خاندان ہے وہاں چچا صاحب بھایا ہے وہاں چچا کے بچے ہیں ہم لوگ ایک بھائی کے بچے اور ایک بھائی کے بچے ہیں دونوں مل کے جاتے ہیں اب لوگ کون ہیں جن کے پاس گئے عالم فاضل قال اللہ قال رسول قالو بھائی یہ کبھی ہوا ہے ان کے پاس ہوا چلتی ہے ویسے ان کی فوٹ چلتی اب انہوں دین نہیں جانتے اب انہوں بیٹھتے ہیں ادھر ادھر اسے دونوں میں سے ایک پہلے ملے تھا بھیج دیتا بھائی ذرا خیال کرو اپن کے خیال کریں گے اپنا بولے پرانے ہیں اپنا ذرا ہمارے چچا کے بچے آ رہے دو ملے سوال لے دو میں کیوں دین نے مارو دنیا میں دین نے مارو ہے ایسے پورا کے بیٹھ کے ہاں بولو کیا ہے بھائی ہمارے والد صاحب یہ جائیداد چھوڑ کے گئے تھے ہاں شروع ہو رہا کیس ہاں بولو بولو یہ بھوکے بادام بولتے یہ پیپر ہے دیکھو بھائی اچھا ہاں ہاں نہ بولو فیصلہ قرآن حدیث کے خلاف کرنا حکم شریعت کو چھوڑ کر دنیا کے بنائے ہوئے قانون تو یہ بھی ایک ایسی چیز ہے نہیں کرنا ایسا مسئلے حل کون کرتے بتائیے فسألو کیا ہے فسألو
اہل الذکر کو تو کیا کرو نہیں معلوم ہے میرا سب کیا مسئلہ ہوگا ان لوگوں سے معلوم کرو جو علم رکھتے ہیں تو علم میں بصیرت ہے وہ فیصلہ حق کے ساتھ پیارے نبی کے پاس جاتے تھے صحابہ جب بھی مسئلے ہوتے تھے جو اب ان کے وارثین موجود ہیں ان کے پاس جائے جو شریعت کی روح سے آپ کو بتائیں مال کا حق کس کا جس ان کا حق ہے ان کا حق ہے کیا ہے جائیداد ہے ایسے ہی کیا ہوتا جھگڑے لوگ کے لوگ جو جھگڑوں کے پاس جاتے بیوی کو کنٹرول میں کرنا ہے شوہر کو کنٹرول میں منہ بند کرنے کے واسطے جاتے ایسے جھگڑے بولتے ہیں یہ بہت پکار رہے ہیں ان کا منہ بند کر کے آپ جو منہ بند کرتی ہوں بہت مر رہے ہیں ان کو بتاتی میں بولے چلے یہ بتاتی ہوں کیوں مر رہے ہیں عورت زیادہ انوالو نہیں سکتا لیڈیز زیادہ انوالو نہیں جادو کے جادوگروں کا روخ کیا جاتا وہ جادوگر سے جن کا کانٹیکٹ ہوتا انہیں اس سے شرک کرواتا کفر انہیں دنیا کی لالچ میں جادوگر جو ہے کفر شرک سب کرتا سب کرتا اس کے بعد انہیں اس کا خادی بن کے اس کو جو ہے وہ چیزیں جو اس غریب آنوں میں لا کے بتاتا جن کو ہے نا میں چاہتا جن گھر میں دیکھتا میاں بیوی کے مسئلے کیا ہے آ کے بولتا سنو ان کے یہ مسئلے ہیں دیکھو اچھا ٹھیک ہے آپ کل رات میں کیوں مارے جی ان کو تو ارے میں مارا کمرے میں مارا بیوی کو بھائی ماں باپ کو کیسا معلوم ہو گیا بھائی بھول پوچھے ہوئے صحیح بولے فاروق صاحب آپ صحیح بولے آپ فاروق صاحب خالی چل کے دیکھو اور کیسے پہنچے ہوئے تمہارے گھر کے پورے پتا بول دیتے ہو صحیح بولے فاروق وہ فاروق صاحب جو لے کے گئے انہوں بھی گئے انہوں بھی گئے دونوں دروازے کھول رہے ایسے مسئلے ہوتے ہیں وہاں جا کے وہ بتاتے امپریشن اٹھا دیتے فوراً جاتے جو ہے وہ ہولیا ہولیا ایسا بنا کے رکھتے بڑے بڑے عالموں کا نہیں ہوتا بڑے عالم بازو سے گزر جاتے آپ کو معلوم نہیں ہوتا بڑے عالم ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھے کبھی شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کی دیکھے کبھی درس میں بڑے بڑے علماء سادگی اتنی ایسی ہوں کی معلوم نہیں ہوتا کہ اتنے بڑے عالم ہیں بولتے صحابہ سیدھے سادے تھے کہ نہیں تھے تھے یا نہیں تھے بتائیے سادگی کا یہ عالم ہوتا ہے وہاں پر عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کون عمر ابن خطاب بھائی شیطان کا راستہ بھول جاتا ہے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ جب ایمان لے کر آئے سارے کعبہ میں گئے پھر خطاب کا بیٹا بھی کلمہ پڑھ لیا عمر ابن خطاب کون عمر خطاب جو یہ بولے تھے کہ جس کو اپنی کیا بولتے ہو بیوی کو بیوہ کرنا ہے اپنی ماں کو پریشان کرنا ہے گمشدہ اس وادی کے پیچھے بھی لوگ خطاب کا بیٹا عمر کلمہ پڑھ لیا ایمان لے کے آ گیا اعلان کرے بڑھو سن کے کھا پڑھ کیا بولے معلوم ہے جملہ دیکھیے ہمت ہے سبحان جس کو اپنی بیوی کو بیوہ کرنا ہے یعنی جو تاریخ میں سیرت میں اپنی امی کو پریشان کرنا ہے مطلب گمشدہ یا بیوی کو بیوہ کرنا ہے بیوی کو بیوہ کا مطلب کیا ہے چلے آتے آپ ہاتھ لگا دو ہمارا آؤ بول کے بولے رو کو نماز پڑھنے سے سارے کعبہ میں لا کے مسلمانوں کو لے کے نماز پڑھ بھائی مسلمان ڈر رہے تھے نہیں پڑھ رہے بیت اللہ میں نماز پڑھا عمر ابن خطاب وہ عمر ابن خطاب ہے جب جو ہے فلسطین جا رہے تھے جامعہ نے دیکھا فلسطین جب جا رہے تھے تو آ رہے تھے لوگ عمر آ رہے عمر آ رہے کون ہے عمر دیکھیں گے تو دو عمر کے ساتھ ایک اور ایک بھی تھے بڑا یہ عمر ہے نہیں معلوم کون عمر ہے اتنی سادگی تھی کہ کپڑوں کا عالم تھی سیدھے سادہ ہے اسی طریقے سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہجرت کے واقعہ دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی واقعہ اپنی جگہ تو ایسے بتا سادگی جو ہے صحابہ کی زندگیوں میں رہی ہے سادگی بناوٹ ہے ان کے پاس یہ چیز بنی کیونکہ مانا جی نہیں ہے عقیدہ ہی نہیں ہے اب دیکھیں جادوگر کے پاس وہ جو اس کی جو ٹھاٹ باٹ رہتی ہے وہ کیا بولتے اس کو امپریس کر رہا ہوں پہلے وہ بناتے ہوئے سناتے ہیں ایسا دیتا ماحول ارے کہاں گیا میں بھول کر تھا ارے یہ کون پوچھا ہوا ہے بھی یہ تو عالموں کا عالم دیکھ رہا یہ تو جو ہے علماء سے بھی بہت بڑا علامہ دیکھ رہا وہاں جا کے بیٹھا وہاں جو ہے ساری بات ہے حرکتیں جو ہوتی ہیں بیچوں پہ وہ یہ اچھا یہ وہاں وہ وہاں جن کی مدد سے جو ہے اب جادو کیا جاتا آ کے جو ہے بتا دے جو ہے ہمارے پاس ایک مسئلہ چل رہا اس مسئلے کو ختم کیجیے جو بھی آپ کے علاقہ میں وہاں تک پہنچا جادو کیا جاتا ہے کیا کیا جاتا ہے جادو کیا جاتا ہے یہ جادو کفر ہے وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ سلیمان السلام نے کفر نہیں کیا شیطانوں نے کفر کیا جو لوگوں کو جادو سکھاتے تھے کیا کرتے تھے لوگوں کو جادو سکھاتے تھے تو ایک بڑی قسم یہ ہے اس کی کہ جس میں شیطان یا جن کی مدد لی جاتی ہے مدد لے کر جادو کیا جاتا ہے تو جادو کرنا کفر ہے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بھی بعض صحابہ ہیں تقریباً
بعض صحابہ نے جادو کے زمانے میں جادوگروں کو پکڑ کے لایا گیا اپنے انہوں نے قتل کیا قتل جادوگر کی سزا کیا ہے آج بھی مملکہ میں جادوگر کی سزا کیا ہے قتل ہے لہذا جادوگر کیوں اس سے جو ہے یہ انڈائریکٹلی اٹیک ہے یہ کیا ہے انڈائریکٹلی اٹیک ہے زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں جادو نہیں کرنا ہے اور اس میں جو ہے بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں اس میں بادشاہوں کو تاجوں میں تاجے ملا کر بس بیجوں پر بس چیزوں میں جو ہے جادو کر دیا جاتا ہے یا کھانے میں پینے کی چیزوں میں جن کی شیطان کی مدد دی جاتی ہے وہ جو ہے آ کر ان کو پریشان یہ چیز کی جاتی ہے پھر ان کو کھلایا جاتا ہے بہت طریقہ ہے اس کو بہت طریقہ ہے سیر ایک لمبی داستان ہے تو جادو جب کیا جاتا ہے پھر وہ جو جادو کا اثر ہونا ہوتا ہے ان کو تکلیف ہوتی ہے جن زیادہ ان کو ستاتے رہتا ہے پریشان کرتے رہتا ہے ٹھیک ہے یا جو ہے ان کو ان کے کنٹرول میں کر دیتا ہے پورا جن ایسے تو انسان جو ہے پھر اپنی زندگی کو برباد کر لیتا ہے اس کی زندگی برباد ہو جاتی ہے تو جادو کی وجہ سے زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں رشتوں میں جو ہے دراڑ ہوتی ہے بہت سارے مسائل اسی لیے شریعت نے کہا کہ اور جادو کی خطرناک قسم جو قرآن کی آیت میں بیان کی گئی ہے سحر کے کئی انواع اقسام ہیں سحر التفریق میاں بیوی کو الگ کر لو وہ بھی جادو سحر التفریق اس میں قرآن کی آیت ہے کہ میاں بیوی کو یفرقون بھی دیکھیں جادو کی طرح کیا کرتے ہیں یفرقون بھی بین المرء و زوجہ آدمی اور اس کی بیوی میں جو ہے علیحدگی ڈال دیں جادو کی طرح اتنا خطرناک جادو اور آپ کو معلوم ہے بہرحال موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں جو ہے جادو ہوا جادو خطرناک ہوتا ہے اس کی دلیل قرآن کیا واسترہ ہو و جادو بسحر عظیم سحروا عیون الناس واسترہبوہ و جادو بسحر عظیم مصر کے جادوگر مشہور تھے موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جادوگروں کا واقعہ اللہ نے قرآن میں کہا سحروا عیون الناس لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا واسترہبوہ لوگوں کو ڈرا دیا و جادو بسحر عظیم اور بڑا جادو لے کر جادو بڑا بھی ہوتا ہے رسی پھینکتے سامنے ڈرا تھا آنکھوں پر جادو رسی کیا نظر آ رہی ہے لاٹھی لکڑی کیا نظر آ رہی ہے لکڑی کیا ہے بھائی لکڑی کیا ہے لکڑی ہے رسی کیا ہے بولیے رسی ہے یہ کیا ہے فون ہے نا یہ کیا ہے ٹشو یہ اگر سانپ نظر آئے تو جادو ایسا ہو اس کو سانپ دکھاتے کیا کرتے وہ اسی کو اس اثر کے بعد لاٹھی تھی نا لاٹھی تھی لاٹھی حقیقت میں اسلحہ بن گئے اللہ کے حکم سے وہ جادو نہیں تھا وہ حقیقت لاٹھی کیا ہو گئے سانپ بن اسلحہ بن کس کے حکم سے اللہ لکڑی کو سانپ بنا سکتا جو لکڑی بنایا ہو تو لکڑی کو سانپ بھی بنا سکتا جادوگروں کو معلوم تھا الو بنانا بے خوب بنانا وہ لوگ جب دیکھے اوریجنل سانپ ہم جو دکھا رہے ڈپلیکیٹ ہے وہ سانپ نہیں ہے یہ اوریجنل ہے اسلحہ سب کو کھا گیا بولو بولے بھائی یہ جادو تو نہیں ہے فرعون سمجھا تھا یہ جادوگر ہے یہ جادو نہیں ہے دس از دی فیکٹ حقیقت ہے سچ ہے یہ اللہ کی نشانی دیکھے معجزہ دیکھے یہ معجزہ تھا سجدے میں گر گئے ایمان لے کر آئے جادو تو سب کو ہوا کیا سبحان اللہ دیکھا تو اس سے معلوم ہوا کہ جادو کی کوئی حقیقت نہیں ہوتی ہے مطلب یہ کہ سچ نہیں ہے وہ دھوکہ ہوتا ہے اس میں دھوکہ ہوتا ہے چھپی بھی بات چیزیں ہوتی ہیں جو لوگوں کو نظر میں نہیں آتی اس طریقے سے جو ہے جادو کا جو ہے اثر ہوتا ہے اچھا جادو کا اثر ہوتا ہے بالکل اللہ تعالیٰ قرآن میں کہہ رہا ہے جادو تو نہیں مانتے باپ جادو ہے قرآن سے ثابت ہے کہ جادو ہوتا ہے جادو کا اثر ہوتا ہے کیونکہ یہ جادو سکھا دیتے شیاطین یعلمون الناس السحر اللہ کہہ رہا ہے وہ لوگوں کو جو ہے جادو سکھاتے تھے ایک بات دوسری بات اللہ کہہ رہا ہے یفرقون بینی بین المرء و زوجہ اس جادو کی وجہ سے میاں بیوی میں جدائی ڈالی جاتی ہے جس کا مطلب جادو ہی ہے جادو کا اثر بھی ہے لیکن یہ کفری عمل ہے بڑے موبقات میں سوئے لوگوں کے بعد اس کی حدیث ہے سات ہلاک کرنے والے گناہ ان میں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اس کو ذکر کیا جادو لہذا جادو کرنا کفر جادو کروانا جن کی مدد دینا جنوں کے ذریعے شیطانوں کے ذریعے جادو کروانا یہ سب کیا ہے کفر ہے اس میں کوئی شک نہیں اسلام دائرہ اسلام سے خارج ہوتا ہے ایک شکل اس میں یہ ہوتی ہے جس میں شیطان کی مدد نہیں لی جاتی علماء نے بیان کیا اس میں شکل بعد رکھنے سے کیا ہے کہ اس میں جو ہے جادوگر جو ہے جادوگر انسان جو ہے مدد نہیں لیتا ہے جن کی یا شیطان کی بلکہ کچھ چیزیں ایسی بنائی جاتی ہیں جس سے جو ہے لوگوں کو نقصان دل سے بھی چیزیں ہیں ایسی چیزیں کچھ دوائیاں وغیرہ ایسی بنائی جاتی ہیں جس سے نقصان ہوتا ہے
اب وہ جاتا اس کو نقصان ہوتا وہ پھر آتا پھر دیتے پھر جاتا پیسہ بٹورا مقصد ہوتا ہے ایک پلان کے تحت کام کیا جاتا ہے تو کیا یہ بھی کفر ہے جس میں مدد شیطان کے لیے لی جا رہی ہے فرما نے کہا نہیں اگر یہ اعتقاد رکھے گا کہ یہ چیز صحیح ہے اس طریقے سے لوگوں کا پیسہ حاصل کرنا صحیح ہے کوئی غلط کام نہیں کر رہا ہوں میں اچھا ہی کام ہے ٹھیک ہے کیونکہ مجھے پیسے چاہیے تو پیسہ لینے کا ایک طریقہ ہے تو یہ بھی اگر اعتقاد رکھتا ہے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جائے اگر اعتقاد نہیں رکھتا ہے تو ایسی صورت میں وہ باقی رہے گا سمجھ گئی بات لہٰذا اپنے آپ کو اس سے بھی بچانا ضروری ہے جادو سے جادوگروں سے جادوگر بعض معروف ہوتے ہیں بعض نہیں پتا ہوتا ہے ٹھیک ہے اب یہاں ایک مسئلہ کیا ہے رقیہ شرعیہ ایک الگ چیز ہے رقیہ مانو جھاڑ ہوا وہ الگ چیز ہے جادو الگ چیز ہے ٹھیک ہے رقیہ جائز ہے رقیہ شرعیہ اس کے جواز میں کوئی دو شک نہیں دو رائے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ نے رقیہ کیا ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ذکر کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا باس میں رقام شرک اگر شرکیہ طریقے سے نہ ہو رقیہ جھاڑ ہو جائز دم کروانا جیسے کہتے ہیں علاج کروانا رقیہ سے تو رقیہ جائز ہے اس میں کوئی شک نہیں بات جادو کی ہو رہی ہے جو کفر ہے اچھا رقیہ جائز ہے اچھا رقیہ کون کریں گے جو اہل علم ہے صاحب علم ہے جن کو قرآن معلوم ہے حدیث معلوم ہے قرآن سے ہی پڑھنا آتا ہے حدیث سے ہی اور جن کا عقیدہ کیا ہے اللہ ہی شفا دینے والا ہے یہ سورہ فاتحہ ہم پڑھ رہے ہیں لیکن اس سورے سے نہیں اللہ تعالیٰ شفا شفا اللہ کے ہاتھ میں میرے پڑھنے سے شفا نہیں ہوگی میرے اندر شفا نہیں ہے وہ رقیہ کی شرطیں علماء نے رکھی ہیں عربی زبان سے ہو معروف ہو اور پڑھنے والے کا اور جس پر پڑھا جا رہا ہے دونوں کا عقیدہ کیا ہو کہ اللہ ہی شفا دینے والا ہے اس طریقے تو رقیہ کی اپنی جگہ جو ہے اصل اس کی جواز ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے ٹھیک ہے بات جادوگروں کی کرم کی جا رہی ہے ایسے لوگ جو دین نہیں جانتے عقیدہ نہیں جانتے ان کے پاس جانے ہی نہیں پڑتا بھائی آپ اپنی مشکلیں پریشانیاں رکھیں آپ کی پریشانیاں آپ کی مشکلیں اللہ کے حضور رکھیں اب میں یوجی پر مختار ہوں اذا دعا کون ہے جو مشکل میں اللہ کو پکارے تو اللہ کے سوا اس کی مشکل کو دور کرنے والا کوئی ہے نہیں ہے کوئی نہیں ہے جو اس کی مشکل کو پریشانی کو دور کرے تو پھر کیوں جو ہے اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے پاس ہم جائے ضرورت ہی نہیں ہے پہلے کہ انسان محتاج ہے غیر کا سوال ہے کیسا محتاج نہیں ہم محتاج کس کے ہیں اللہ کے کیا اللہ سنتا دیکھتا مدد کرتا جی ہاں مانگیے پتا میں بس ضرورت نہیں ہے میں تو کہتا رکیے کی بھی ضرورتیں پڑے گی انسان اگر اللہ سے تعلق موجود ہوتا ہے نا رکیے کی بھی ضرورتیں پڑے گی کہ جا کر کسی کو کہ آپ پڑھ کر دم کیجیے آپ خود پڑھ لیجیے مسئلہ ہی ختم ہو جائے گا میں کہہ رہا ہوں جائز ہے وہ حرام نہیں ہے وہ جائے لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھیے 70,000 لوگ جو بغیر حساب کی جنت میں جائیں گے لا یستر کون کیا ہم نہیں چاہتے کہ بغیر حساب کے عذاب کی جنت داخل ہو جائے چاہتے ہیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے 70,000 لوگ ان میں سے ایک سب ان کی کچھ کوالٹیز ہیں کچھ صفات ہیں ان میں سے صفت کیا ہے لا یستر کون وہ لوگ جو ہے مانگتے نہیں طلب نہیں کرتے کہ آپ دم کیجیے رقیہ کیجیے اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں اپنا علاج کرتے ہیں لا یستر بہرحال جادو سے بچیے جادو گھروں سے دور رہیے اور ایسی ہر وہ چیز جو مشکوک اور شبہات والی چیز ہے ان سے اپنے آپ کو دور رکھیے دین واضح ہے شریعت واضح ہے دعائیں سکھائی گئی ہیں آیتیں موجود ہیں اگر کچھ بڑے سے شیطان بھاگ جاتا دعاؤں کا اہتمام کیجیے مسئلے ختم ہیں ٹھیک ہے اور یہ کنٹرول ونٹرول کرنے کے کام غلط نہیں یہ اصل بنیادی غلط ہے بیوی چاہتی ہے کہ شوہر اس کی بات سنے اس کے کنٹرول میں رہے یہ بات غلط ہے کیوں اس لیے کہ کنٹرول میں رہنا نہیں ہے اس کے لیے کچھ احکام ہے اس کے لیے کچھ وہ اپنے حقوق ادا کرے یہ اپنے حقوق ادا کرے بات ختم ہو جائے یہ کنٹرول ونٹرول میں کروا جائے کسی کو کسی کے مال کو اور کسی کو غلط طریقے سے استعمال کرنا خود حرام میں شکل ہے اب اس کے لیے جادو کا استعمال کرنا جادو کی ہیلپ لینا یہ تو مزید خطرناک چیز ہوگی یعنی آپ غلط کام غلط طریقے سے کرنا چاہتے ہیں غلط کام ہی نہیں کرنا ہے تو غلط طریقہ کیسے اپنایا جائے کیا تھا جادو سے جادوگروں سے شہر کے انواع اقسام میں بڑا بہت خطرناک چیز ہوگی خطرناک قسم کا جادو کیا تھا اس سے اپنے آپ کو دور کی اور جو انسان نماز کا پابند شریعت کا پابند عقیدہ مضبوط ہے منحص صحیح ہے عمل کرتا ہے دعائیں پڑھتا ہے صبح کی دعائیں شام کی دعائیں جو عام طور پر لوگ نہیں پڑھتے ہیں صبح اور شام کی دعائیں پڑھتا ہے وضو سے رہتا ہے سوتا ہے سونے سے پہلے دعا کیا شیطان کا حملہ ہوگا اس پر کیا جادوگروں کا جادو کا اثر ہوگا اس پر حملے ہوں گے اس پر نہیں ہوتا ہے لہٰذا اپنے آپ کو بچائیے اور اگر کسی پر جادو ہو گیا مثال کے طور پر پتہ چل گیا کہ یہ مسئلہ ہے اس کا علاج قرآنی علاج ہے کیا جبکہ ہم نے تھوڑی دیر پہلے بتایا رقیہ شرعیہ
صحیح طریقے سے اس کا علاج کرایا جائے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ شفا ضرور دے گا. تو عادتیں اس کا علاج ہے, سورہ فاتحہ اس کا علاج ہے, ایتر کرسی اس کا علاج ہے, شرعی طریقے سے اس کا علاج کروایا جائے اور صحیح عقیدہ والوں سے اس کا تو کوئی حرج نہیں ہے, انشاءاللہ مسئلہ جو ہے ختم ہو جائے. ٹھیک ہے, چلیے اس کے بعد آٹھویں چیز جو انسان کو دائرہ اسلام سے خارج کر دیتی ہے, ساتھ پڑھ لیا, آٹھویں چیز جو دائرہ اسلام سے انسان کو خارج کرتی ہے وہ ہے مباہرت المشرکین ومعاونتہم علی المسلمین. وقت کرنا چاہیے مسلمانوں کے خلاف کافروں کی مدد کرنا, مسلمانوں کے خلاف مسلمانوں کو مارنے کے لیے, مسلمانوں کو ختم کرنے کے لیے, ان کو نقصان پہنچانے کے لیے کافروں کی مشرکوں کی مدد کرنا. سمجھ میں آیا یا نہیں؟ نہیں سمجھ میں آیا؟ نہیں, مسلمان بھائی, مسلمان بھائی کو تکلیف دینا ہے اسلام میں, ختم کرنا ہے تکلیف, تو کسی کو جانور کو نہیں دینا ہے اسلام میں تکلیف, صحیح ہے یا نہیں؟ ایک اونٹ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس شکایت کی یا نہیں کی؟ اونٹ رویا وہ شکایت کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, کس کی شکایت؟ ظلم کی شکایت, ستانے کی شکایت, پریشان کرنے کی شکایت. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سوال کیا کہ اس کا مالک, اس جانور کا مالک کون ہے؟ تو ایک نوجوان انصاری آیا کہا کہ میں اس کا مالک ہوں, میرا جانور ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ شکایت کر رہا ہے اس سے کہ تم اس پر ظلم کرتے ہو, اللہ سے ڈرو, اللہ نے تم کو اس کا مالک بنایا, اس پر ظلم مت کرو. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جانور پر ظلم کرنے سے منع کرتے ہیں. اے دنیا والوں, اسلام دہشت گرد مذہب نہیں ہے, اسلام ظلم پھیلانے والا مذہب نہیں ہے. وہ اسلام جس کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم جانور پر ظلم ہونے سے توبیخ کر رہے ہیں, ڈرا رہے ہیں اللہ سے نوجوان انصاری کو, وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. ان کا ایک اور ایک واقعہ, وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر ہے, مکہ والے جنہوں نے طرح طرح سے اذیتیں دی, تکلیفیں دی, مارا, ستایا, پریشان کیا, قتل کرنے کی سازشیں کی, اعلان کیا جو ان کو قتل کرے گا اس کو انعام دیں گے, طرح طرح سے ستایا, ظلم کیا, کوئی کمی نہیں چھوڑی ظلم کرنے, حتیٰ کہ ہجرت پر مجبور ہو گئے. اللہ کا حکم ہوا کہ مکہ چھوڑ دو, مدینہ چھوڑ. وہ مکہ کے لوگ جنہوں نے اتنا زیادہ ہمارے نبی سب کو ستایا, سنو ہجری مکہ فتح ہو گیا, پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں مکہ آیا, جن کو نکالنے پر نکلنے پر مجبور کیا گیا, اور آپ نے نکلتے ہوئے کہا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دیکھی, کہتے ہیں اے مکہ اب تو میرے نزدیک شہر کو کہہ رہے ہیں, بستی کو, شہر کو, اے میرے شہر, اے شہر مکہ تو میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہے, اے مکہ تو سب سے زیادہ محبوب ہے میرے نزدیک, سب سے زیادہ میں بہت چاہتا ہوں, اگر تیری قوم مجھ کو نکلنے پر مجبور نہ کرتی میں کبھی چھوڑ کر نہیں جاتا مکہ تجھ کو. آدمی پیدائش ہوئی ہے, والدین, خاندان, آدمی کو محبت ہوتی ہے اس جگہ سے جہاں پیدا ہوا ہے, ہوتی نہیں ہوتی چاہے دنیا میں کہیں بھی جا کے گزرے, جہاں پلا بڑا جہاں سے نہیں گزرے تعلق ہوتا ہے, یاد آتی ہے لوگوں میں, خاص طور سفر کر کے چلے آتے تھے تو دیکھیں گے میں کہاں کیسا سوچ خوش ہوتا, تو محبت ہوتی ہے. اتنا مجبور کیا, جب سنو ہجری واپس ہوئے فاتحانہ طور پر, پاور ہے شہر ہاتھ میں ہے اور صحابہ انتظار میں کھڑے ہوئے ہیں, حکم دیجئے عمل ہوگا, جسٹ گیو دا آرڈر, امپلیمنٹ دے گئے بس گردن گردن پورے سارا نیچے لگا رہا, ایک آرڈر دے رہے تھے. اچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے, تمام وہ سردار نے خوش کھڑے ہوئے سروں کو جھکا, اب پتہ نہیں کیا آرڈر دیں گے, کیا ہوگا ہمارے ساتھ, معلوم تھا کیا کیا کرے گا انسان, سمجھ میں آ رہا, بدلا لینے کی طاقت ہے, قوت ہے, پاور ہے, سب کچھ ہے, تقاضا بھی ہے, بدلا نہیں لیا, معاف کر دو. رحمت والے نبی بن کر آئے تھے, ان سے پوچھا کیا خیال ہے کہ تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا, انہوں نے کہا ہمیں آپ سے اچھی امید ہے, اچھی امید ہے, اذهبوا فانتم الطلقاء, جاؤ تم سب آزاد, چھوڑ دی, اگر حکم دے تو صحابہ روایت کیا, معاف
मारने देखे क्यों करता है, इन्हें सताया, इन्हें सताया, इन्हें सताया, नबी को सताया, मुझे सताया, अब लोगों को सताया, अब सामने मारे, पावर है, ताकत है, बदला ले सकते हैं, लिए बदला मारे, कत्ल किए, गर्दन नीचे उतरी, इतने बड़े नबी हैं जो दीन देकर गए हमें, उसके बारे में कहते हो तुम कि दहशतगर्द है, टेररिज्म, टेररिज्म की तारीफ कर लो, मसला खत्म हो जाए. जस्ट गिव द डेफिनेशन ऑफ टेररिज्म. व्हाट इज टेररिज्म? दहशतगर्दी किसको बोलते हैं? पहले डिफाइन कर लेंगे, इत्तेफाक होगा. चलो भाई, दिस इफ एनी पर्सन लॉर्ड डूइंग दिस थिंग इट इज कॉल्ड टेररिज्म. वी ऑल एग्री ऑन दिस डेफिनेशन. ओके, अब जो जो ये करेगा उन्हें टेररिज्म बोलते हैं. इत्तेफाक ही नहीं दुनिया. किसको बोलते हैं टेररिज्म? किसको बोलते दहशतगर्दी? किसको बोलते फसाद फैलाना? इस्लाम नहीं है भाई. इस्लाम अमन के लिए आया, शांति फैलाने के लिए आया. तुम भी जियो, हम भी जिए, तुम भी खाओ, हम भी खाना. जानवरों का ख्याल करो, पड़ोसियों का ख्याल करो, बड़ों का ख्याल करो, औरतों का ख्याल करो, पड़ोसियों का ख्याल करो. जानवर पर रहम करने के नाते जी, जानवर पर रहम करने का समझ में आएगा बात. तो जो जानवरों पर रहम करने का ख्याल करता है वो किसी को मारने की इजाजत देता है? पकड़ो मारो वाला मजहब है हमारा. काफिर लिखे पकड़ो मारो, ऐसा मजहब हमारा इस्लाम में है. पकड़ो मारो नहीं, नहीं है. बहुत सारी किस्सा है. एक यहूद का बच्चा जो बीमार पड़ गया, तीमारदारी के लिए रिश्वत गए, फिर इस्लाम की दावत दिए तो उसका बाप वहाँ बैठा, उसने कहा अबुल कासिम की बात करो. अति अबुल कासिम कह रहा बातें बहुत हैं. तो यहाँ जो बात आपके सामने बता दी मदद, ये बात जरूरी थी, इसने हमें बताई है थोड़ा सा कि गलत फहमियाँ हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग वर्ल्ड में है. तो मिसअंडरस्टैंडिंग को दूर करना आप लोगों का, उसको और नहीं करना. अगर एक आदमी गलत करता है तो मजहब से गलत नहीं होता, शख्स गलती करता है, एक इंसान वो गलत है, वो मजहब भी गलत है. वैसा देखें तो सब गलत है दुनिया में, गलत समझ में. और दूसरी बात यह है, क्या बताऊं, हिंदुस्तान हमारा मुल्क है, इस मुल्क में हम रहते हैं, जीते हैं, बसते हैं, खाते हैं, पीते हैं. हम यही चाहते हैं कि यहाँ शांति रहे, अमन रहे, हम भी जिए, लोग भी जिए. एक जो माहौल हिंदुस्तान मिसाल है दुनिया में, लोग रहते हैं, खाते हैं, पीते हैं, एक अमन अमान की चैन की जिंदगी गुजारते हैं. हम भी यही चाहते हैं, हमारे लिए यही दावत है. मुसलमान भाइयों, आराम से रहो, खाओ पियो, अमल करो. ना सताओ, सताए जाओ, ना तुम किसी को सताओ, ना किसी पर जुल्म करो, ना किसी को मारो, ना किसी का कत्ल करो. इसको हमारे मजहब में नहीं है. अम और अमान शांति के लिए आया है, इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी गई. बड़ा प्यारा वतन है, बड़ा प्यारा मुल्क है, खूबसूरत मुल्क है, बड़ी प्यारी तहजीब है इस मुल्क की. तो वो चीज़ अच्छी रहे, हम यही चाहते हैं, बाकी रहे. हम चाहते हैं जियो, जीने दो, खाओ खाने दो, हलाल तरीके से हलाल तरीके से पियो पीने दो हलाल तरीके से. मुल्क प्यारा मुल्क है, जियो अच्छे रहो. गड़बड़ मसले मसाइल अच्छा है. एक चमन है, बाग है, बगीचा, उसमें कुछ लोग रहते हैं. हिंदुस्तान वगैरह आप ऐसे एक बगीचा है, एक चमन है, एक गार्डन है खूबसूरत, उसमें लोग रहते हैं, उसमें फूल भी हैं, उसमें अनार भी हैं, उसमें सेब भी है, लोग फल तोड़ कर खा रहे हैं. बड़ा प्यारा मौसम भी आता है जाता है, बारिशें होती है, मिलती है, धूप भी आती है, सब सब. इसमें गड़बड़ अगर हुई तो बात लोग बाहर से लोग इसको खराब करना चाह रहे हैं, वहां के लोगों को यूज करो. हम यूज नहीं हो रहा, इस्तेमाल नहीं हो रहा. इस चमन को खराब करने की कोशिश करना चाहते हैं, इस बाग को, इस बगीचे को खराब करना चाहते हैं, इसके फलों को खराब करना चाहते हैं, इसके दरख्तों को, ट्रीज को तोड़ना चाहते हैं, इसके लोगों को जो है आपस में लड़ना चाहते हैं, फसाद फैलाना चाहते हैं. क्या हम यूज होंगे? हम अकल वाले समझना चाहिए. अगर हम यूज होंगे तो हम क्या चाहोगे? अल्लाह का हम यूज हो, अपने भाइयों को मारें, कत्ल करें, क्या है ये? दीन है, ये मजहब सिखाता है, तारीफ देता है. बगीचे की जो खूबसूरती है सुहाते रहने की कोशिश की. इस बात को जहन करके मेरे खास मैसेज पहुंच चुका है पास. यहाँ हम जो बात कर रहे हैं, जो बढ़ रहा है वो है मुसलमानों के खिलाफ, मुसलमान को मारने के लिए काफिर की मदद कर रहे हैं. और दुश्मनी जी, ये भी दायरे इस्लाम से इंसान को खारिज करने वाली चीज, क्योंकि वो गलत है, आप गलती में उसका साथ दे रहे हैं. वो भी गलत है, आप गलती में उसका साथ दे रहे हैं. दलील इसकी कुरान की आयत है. अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है,
وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُ مِنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ جو ان سے دوستی کرے وہ انہی میں سے ہے, تمہیں سے جو ان سے دوستی کرے وہ انہی میں سے ہے, یقین اللہ تبارک و تعالیٰ ظالم قوم کی ہدایت نہیں کرتا. اس کی تشریح میں آیت بتایا ان سے دوستی کرنا, ان کی مدد کرنا بھی اس میں شامل ہے. مطلب دوست بن گئے اور مدد کیسی کر رہے, مسلمانوں کے خلاف مدد ہو رہی, تو ایسی صورت میں یہ بھی انسان کو دائر اسلام سے خارج کرنے والی چیز ہے. چاہے مال سے مدد ہو, اچھا مدد کیسے ہوگی بھائی, مال دے رہے آپ مارو, یا جو ہے رائے دے رہے, تعلیم دے رہے, کیسے مارنا ان کو. مسلمانوں کے خلاف مدد کر رہے, کون کر رہا مدد؟ مسلمان بھائی ہمارا, وہ جو ہے مدد کر رہا ہے, ان کو آئیڈیا دے رہا ہے, پیسہ دے رہا ہے, چیزیں دے رہا ہے, جگہ دے رہا ہے, کسی بھی ٹائپ کی ہیلپ کر رہا ہے مسلمانوں کو برباد کرنے کے لیے, مسلمانوں کے خلاف. تو اس صورت میں یہ بھی دائرہ اسلام سے کیا ہو جائے گا, خارج ہو جائے گا. سمجھ میں آیا؟ یعنی کتنے پڑھ لیے؟ آٹھ. بچے کتنے؟ دو. نو اور دس. کل پورے آٹھ یاد کر کے آئیے, پوچھوں گا کل. نو دس پڑھ لیں گے آخری درس میں, ٹھیک ہے؟ اور بھی پڑھانا ہے نواقد, نو اور دس کل پڑھیں گے ان شاء اللہ. اور اس موضوع کو ختم کریں گے. آٹھ باتیں جو ہمیں بتائی ہیں اب تک, آٹھ نواقد جو بھی مختصر اس کی تشریح اپنی خدمت میں کی گئی ہے, زیادہ تفصیل میں نہیں کر رہا ہوں, مختصر جو بھی تشریح کی گئی ہے اس کو ذہن میں رکھیے, ان کو یاد رکھیے. کل آپ سے پورے آٹھ کے متعلق سوال کیا جائے, جو مناسب سنوں گا میں سوال ہوگا, جو مناسب سنوں گا. اب تک جو چیزیں پڑھائی گئی ہیں, ٹھیک ہے, مسلمان ان کے قلب میں بولنا نہیں بولنا وغیرہ, بیچ میں جو بھی چیزیں تشریح میں بھی جو چیزیں آئی ہیں ان کو, یہ آٹھ تو پوائنٹس تو یاد رکھنا ہے, شرک ہے, جادو ہے, مدد کرنا ہے, پوائنٹس تو ہی ہیں, مطلب اس کو لکھ لیں تو زیادہ اچھا. آپ لوگ نوٹس وغیرہ تو نہیں لے کے آتے, پتا نہیں شاید شاید دماغ بہت تیز ہے, شاید اس میں پوری چیزیں نوٹ ہو رہی ہیں, اب کتنی دماغ میں چیزیں نوٹ ہوئی ہیں کل پتا چلے گا, کل پتا چلے گا. ریکارڈنگ سننا ہے سن لیجیے, اگر آپ کے وہاں پہ کل میں کچھ کوشچن خاص پوچھنے والا ہوں, ایسے کوشچن جس سے مجھے یقین ہو جائے گا کہ انشاءاللہ آپ نے نواقید اب تک جو پڑھایا ہے اس کو سمجھ لیا ہے. آخر میں اللہ سے دعا ہے, اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو دنیا کے تمام مسلمانوں کو دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, شریعت کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما, اسلام کیا ہے, کیوں آیا ہے, اسلام کی تعلیمات کیا ہیں, اور کیسے جو ہے انسان جو ہے